السلام علیکم میرے عزیز محترم دوستو، میں آپ کا میزبان افضل تاجی اپنے چینل پہ آپ لوگوں کا استقبال کرتا ہوں. ابھی اس وقت میں صدر میں ہوں اور حضرت لکڑ شاہ ولی رحمت اللہ علیہ کا اوس شریف ہے اور 8 فروری آج یہاں سے شاہی سندل نکلے گا جس کا پورا نظارہ میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کروں گا. دوستو ایسے تو بزرگان دین کے بہت سارے گڑھ ہیں مگر ہم ناگپور والے ناگپور شہر کو بزرگان دین کا گڑھ مانتے ہیں کیونکہ شہر ناگپور میں سرکار کے چاہنے والے کافی تعداد میں اور بہت جوش ہے لوگوں میں. چلیے آگے بڑھتے ہیں اور سندل کا پورا نظارہ آپ لوگوں کو دوستو. ناگپور شہر سرکار تاج الاولیاء کی نگری مانا جاتا ہے اور اس شہر میں بڑے بڑے اولیاء اکرام آرام فرما ہے اور ابھی فروری میں بے شمار ولیوں کے عرس ہے. 27 جنوری بابا تاج الاولیاء کے جنم دن کے بعد میں مجھے فرصت نہیں، صرف سندل ہی سندل دکھا رہا ہوں آپ لوگوں کو. تو چلیے آگے بڑھتے ہیں اور لکڑ شاہ کے بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں. ماشاء اللہ یہ صدر ایریا ہے اور یہاں میں ابھی آپ لوگوں کو یہاں پہ سندل کا پورا نظارہ ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھیے سندل کی پوری تیاری ہو گئی ہے. یہ سرکار کی بارگاہ شریف دربار لکڑ شاہ، ہر سال یہاں بڑے دھوم دھام سے عرس منایا جاتا ہے. حضرت بابا لکڑ شاہ رحمت اللہ علیہ آؤ. یہ ہمارے چھوٹو بھائی ہے اور شرمانے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ ہمارے نو یوک ایکتا کمیٹی کے تمام بچے لوگ سب مل جل کے تمام دھرم مل کے ایک ساتھ ایک یونٹی کے ساتھ میں سرکار لکڑ شاہ ولی رحمت اللہ علیہ کا عرس شریف منایا جاتا ہے اور یہاں سے شاہی سندل ابھی اس وقت نکلے گا. تو کچھ کہیں گے چھوٹو بھائی نے سب کچھ اچھا کاروبار ہے، سب شانتی پورک کے حساب سے سندل چلے گا اور لے کے بھی واپس آئیں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سرکار کے رحم و کرم تمام لوگوں پہ بنا رہے. چلیے اندر چلتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہمارے گلو بھائی ہے. اچھا چادر شریف شہین شاہ اب تقلیم سرکار تاج الاولیاء. ماشاء اللہ سبحان اللہ. السلام علیکم یا ولی اللہ. یہ بارگاہ لکڑ شاہ ولی جن کا آج اس شریف ہے. تو دوستو کچھ ہی وقت میں یہاں سے سرکار کا سندل شریف نکالا جائے گا اور پورے صدر ایریا کا گشت کرتا ہوا حضرت کی بارگاہ پہ چادر پیش کی جائیں گی. درود و سلام کا نذرانہ ہوں گا اور نیاز و لنگر کا انتظام کیا گیا. چلیے آگے بڑھتے ہیں. یہ کیا ہے؟ دال ہے. یہاں پہ تمام زائرین کے لیے لنگر کا انتظام کیا جاتا ہے. یہ دال یہ ہمارے چھوٹے بھائی تمام چیزیں ہم کو بتا رہے ہیں. ماشاء اللہ سبحان اللہ. یہ ہمارے بھائی جان دیکھو لنگر بنا رہے ہیں. یہ دال بن رہی ہے. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک دم تری والا مال دیکھو، تری والا ایک دم بھائی جان نکال رہے ہیں. واہ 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 سبحان. اچھا ہمارے یہ دیکھیے تمام دیکھے بہت اچھا یہاں پہ لنگر کا انتظام ہوتا ہے. مخلوق خدا کی خدمت ہے یہ اور بہت ثواب ہے اس نیاز میں. ایک ایک دانے پہ ثواب اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے. دیکھیے یہ
हलवा घोटा जा रहा है हमारे भाई। काय का हलवा है ये? रवे का हलवा है। रवे का, ये रवे का हलवा देखिए, अभी तैयारी चालू है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Bye.
سبھی کے بھائی بھائی کی فرمائی جب یہ رات کا جو خاص ہے یہ چادر عطا کو جو بنے گی گناہوں کا محشر میں پردہ Thank you.
بڑی شان و شوکت سے حضرت بابا لکھن صاحب علی رحمت اللہ علیہ کا صدر شریف ایک یہ صدر ایریا میں صدر کا گشت کرتا ہوا مارگاہ ہے لکھن صاحب علی رحمت اللہ علیہ میں چادر پیش کی جائے اور ابھی چادر پیش کی جائیں گی
أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. نزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. پروردگار عالم مولا کریم ہم نے جس قدر بھی قرآن عظیم کی تلاوت کی درود پاک کا نذرانہ عقیدہ پیش کیا ہے اس کے علاوہ جو بھی اوراد ہوتا ہے ذکر اذکار کریمات طیبات پڑھے گئے پروردگار عالم ان تمام میں جس قسم کی لجش خامی تو فضل کرم سے معاف فرما. قرآن عظیم کی تلاوت کا ثواب درود پاک کا ثواب جملہ تبرکات خوشبو پانی کا ثواب نیاز شریف کا ثواب چادر کا ثواب پھولوں کا ثواب پروردگار عالم ہر شخص نے اپنے اعتبار سے جس قدر بھی حضور کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے تمام کا ثواب سب سے پہلے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذر کرتے ہیں. مولا کریم قبول فرما. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے توفیق میں 124,000 کا مبیش انبیاء علیہ السلام حضور کے والدین ازواج مطہرات خلفاء راشدین انصار مہاجرین صحابہ کرام صحابیت اسلام تابعین تابعین ائمہ مجتہدین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی ارواح کی بات کو نذر کرتے ہیں. مولا کریم قبول فرما. حضور سیدنا امام حسن سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ حضور سیدنا امام زین العابدین امام باقر امام جعفر صادق امام موسی کاظم امام علی رضا امام حسن عسکری رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین کی ارواح کی بات کو نذر کرتے ہیں. مولائے کریم قبول فرما. ربانی محبوب سبحانی سیدنا سرکار غوث العظم دستگیر جیلانی حضور خواجہ خواجہ فخرین دوستا خواجہ معین الدین چشتی بری سنجری رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں نذر کرتے ہیں. مولائے کریم قبول فرما. سیدنا بختیار کاکی بابا فرید گنج شکر نظام الدین محبوب الہی صابر پاک اعلی حضرت مفتی اعظم محدث اعظم حضور شفیع میاں شہنشاہ ہفت اقلیم حضور سیدنا بابا تاج الدین سیدنا شاہ جلال الدین میر سرخ حضور سیدنا عبداللہ شاہ بابا نوشاہی محمد علی شاہ بغدادی ناگپور کے گرو جوار جتنے بھی اکابرین بزرگان دین اولیاء اعظم جل وعلا فرمائے ان تمام کی بارگاہ میں نذر کرتے ہیں. مولائے کریم قبول فرما. اصل مخصوص الخصوص جملہ تبرکات کا نظم درود پاک کا ثواب چادر شریف پھول شریف کا ثواب نیاز کا ثواب ذکر اذکار تسبیح و تحلیلات کلمات طیبات اور اد وظائف کا ثواب سوردوں کا ثواب خصوصیت کے ساتھ حضور سیدنا رکشہ بابا رحمۃ اللہ علیہ بارگاہ میں نذر کرتے ہیں. مولائے کریم قبول فرما. آپ کے جملہ آبا و اجداد جملہ مریدین متوسلین اولاد و امجاد ازواج مطہرات کی بارگاہ میں نذر کرتے ہیں. مولائے کریم قبول فرما. پروردگار عالم حضور سیدنا بابا آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات ہوئے ہیں تمام کی ارواح کو نذر کرتے ہیں. مولائے کریم قبول فرما. پروردگار عالم عرص مبارک کے موقع پر ہم سب نے حضور سیدنا لکرشہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. پروردگار عالم سب پر حضرت لکرشہ بابا کا فیضان جاری و ساری فرما اس میں وسعت برکت عطا فرما کاروبار میں ترقی عطا فرما غیب سے روزی عطا فرما اس کے حلال عطا فرما اس کے حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم اپنے محبوب بندوں کا صدقہ ہم سب پر عطا فرما. پروردگار يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا شفينا حبيبنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد لا إله إلا الله رسول الله. करो पहले you
माशाल्लाह दोस्तों देखिए लंगर का इंतजाम बहुत अच्छे तरीके से किया गया है और तमाम लोग जितने भी यहाँ पे सरकार के चाहने वाले तशरीफ लाए तमाम लोग लंगर खाते हुए माशाल्लाह दोस्तों सरकार लक्कड़ छवली रहमतुल्लाह अलैह के बारगाह शरीफ पे चादर पेश की गई जन को सलाम का नजराना हुआ और तमाम जाहिरीन के लिए दुआ खैर की गई। दोस्तों अभी न्याजो लंगर का इंतजाम किया गया है, अभी लंगर चालू है। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, दुआओं में याद। चलिए मिलते हैं अगले सफर पे, अल्लाह हाफ़िज़।